तुर्की के खिलाफ एक बहुत बड़ा रीजनल इत्तेहाद। जी हां, इजराइल, साइप्रस और ग्रीस, इन तीनों ने मिलकर तुर्की के खिलाफ हाथ मिला लिए हैं। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इजराइल, ग्रीस और साइप्रस ने कैसा इत्तेहाद बनाया है जो कि तुर्की की नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकता है। हम देखेंगे ईस्टर्न मेडिटेरेनियन की ये बैटल और अमेरिका इसको पॉसिबली किस तरह देख सकता है, क्योंकि तुर्की भी एक नेटो का एलाय है। और इस सूरत हाल में जब इनके रीजनल डिफरेंसेस बढ़ रहे हैं तुर्की और इजराइल के, इजराइल नए तरीकों से तुर्की को काउंटर करने के लिए मैदान में आ चुका है। इस वीडियो को देखने के बाद वेस्ट एशिया और मेडिटेरेनियन की पॉलिटिक्स को समझने में बहुत मदद मिलेगी। आइए जानते हैं। तुर्की और इजराइल 2023 के दौरान अपने बायलैटरल रिलेशंस को एक बार फिर नॉर्मलाइज करने जा रहे थे और उर्दगान ने इजराइल का विजिट भी करना था, लेकिन इजराइल और हमास की वॉर के बाद ये सारे प्लान्स अधूरे रह गए और तुर्की और इजराइल के दरमियान फासले बढ़ने लगे। हमने आज से 2 साल पहले डिस्कस किया था कि किस तरह तुर्की अपनी सारी ट्रेड डील्स ख़त्म कर रहा था इजराइल के साथ, और तुर्की की ये कोशिश थी कि मैक्सिमम इजराइल पर इकोनॉमिक दबाव डाला जाए और इजराइल के गजा में एक्शंस को रोका जाए। दूसरी तरफ इजराइल की बात करें तो उनको भी तुर्की से बहुत से गिले शिकवे हैं। वो ये कहते हैं कि तुर्की हमास को क्यों होस्ट करता है, वो ये कहते हैं कि वो हमारे खिलाफ इतने सख्त स्टेटमेंट्स क्यों देते हैं, अपनी पब्लिक में हमारे खिलाफ एक नैरेटिव क्यों बनाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा भी इजराइल और तुर्की के दरमियान जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं वो बड़े वसी हैं और क्लियरली हमें नजर आते हैं। इस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस तरह इजराइल ने तुर्की की इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के अंदर शमूलियत की मुखालफत की, जबकि पाकिस्तान की पॉसिबल शमूलियत के हवाले से इजराइल ने कोई कंसर्न जाहिर नहीं किए। और इसकी रीजंस हमने बताई थी कि पाकिस्तान फिलहाल इजराइल के स्ट्रेटेजिक कैलकुलस में एक बहुत बड़ा खतरा पोज नहीं करता जिस तरह तुर्की करता है। अभी मेडिटेरेनियन के हवाले से बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट्स हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन तुर्की और इजराइल की बैटल सीरिया में भी बड़ी क्लियर है। सीरिया में अहमद अल शरा की जो हुकूमत आई है वो तुर्की और इजराइल दोनों के लिए काबिल कबूल है और दोनों कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह इस हुकूमत को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाए। तुर्की के नॉर्दर्न सीरिया में एम्बिशंस हैं और इजराइल के सदर्न सीरिया में। इजराइल सदर्न सीरिया के अंदर बफर जोन बनाने की कोशिश कर रहा है और तुर्की नॉर्दर्न सीरिया में। यानी क्लियरली हमें पता चलता है कि अहमद अल शरा की हुकूमत एक वीक हुकूमत है जिसका फ़ायदा सारी पार्टीज उठाने की कोशिश कर रही हैं। और यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट एंटिटी आती है, कुर्दिश फोर्सेस SDF, जिनके हिस्टोरिकली इजराइल के साथ तो बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं लेकिन तुर्की के साथ बड़ी चपकलिश रही है। और 2019 में तुर्की ने इन कुर्दिश फोर्सेस के खिलाफ ऑपरेशन भी किया था जिसको हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था। तुर्की का क्लियर कट स्टैंस ये है कि ये जो कुर्दिश फोर्सेस हैं ये हमारे मुल्क में आकर भी बदअमनी फैलाती हैं और इनके जो बैकर्स सीरिया में हैं जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं SDF की शक्ल में, प्रॉपर उनकी मिलिट्री फोर्स है, वो हमारे कुर्दों को बहकाते हैं। तो लिहाजा पहले इनके खिलाफ इनके अंदर हम एक्शन लेंगे और अब इनकी पूरी कोशिश है उर्दगान की कि इनको अहमद अल शरा की फोर्सेस में जम कर दिया जाए। तो इस हवाले से बड़ी एफर्ट्स कर रहा है तुर्की और इनको मिलिटरीली भी सपोर्ट कर रहा है अहमद अल शरा की नई हुकूमत को, और इनको कह रहा है कि आप इनको जम करवाएं, इनकी प्रॉपर इंटीग्रेशन करवाएं सीरियन आर्मी में और इनको किसी भी किस्म की हैंकी पैंकी करने से रोकें। आप हमारे दोस्त हैं और आप ये कर सकते हैं। और इसी तरह वो उनको एयर डिफेंस सिस्टम्स भी दे रहा है। और इस हवाले से हमने देखा है कि कुछ मुआहदे भी हुए हैं SDF यानी कुर्दिश फोर्सेस और अहमद अल शरा के दरमियान। और इन डेवलपमेंट्स को लेकर इजराइल डिस्टर्ब नजर आता है कि तुर्की इतना खोलकर क्यों खेल रहा है। वो ये चाहते हैं कि SDF यानी कुर्दिश फोर्सेस के साथ हमारे डायरेक्ट ताल्लुकात रहें और हम सीरिया को डिवाइडेड रखें, ये इनकी अप्रोच है। अहमद अल शरा ने अभी कोई खतरा पोज नहीं किया इजराइल के लिए, फिर भी इजराइलीज को डर है कि फ्यूचर में कहीं इनके जो सिपाही हैं वो सिर फिरे, वो कहीं हमारी तरफ चढ़ाई ना कर दें, जिस तरह उनको लेबनान की तरफ से डर रहता है, जिस तरह उनको हमास गजा की तरफ से डर रहता है। तो उनका ये ख्याल है कि है तो ये मुसलमान गोरिल्ला फाइटर्स तो किसी भी वक्त हम पर चढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन अहमद अल शरा ने उनको बड़ी हद तक रोका हुआ है
और सदरन सीरिया में इजराइल खुलकर कार्रवाइयां करता है, जिसको हमने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बैटल चल रही है तुर्की और इजराइल के दरमियान सीरिया के अंदर। तो यहाँ पर इनका एक मसला नज़र आता है और इसी वजह से इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स में भी इजराइल खिलाफ है तुर्की की शमूलियत के। अब ये जो नया इत्तेहाद बना है इजराइल का ग्रीस और साइप्रस के साथ, ग्रीस की भी बात करें तो इनके भी हिस्टोरिकल डिफरेंसेस हैं तुर्कों के साथ। सल्तनत उस्मानिया के दौर से ही ग्रीस के तुर्की के साथ ताल्लुकात बड़े ख़राब चल रहे हैं और इनकी हिस्टोरिकल बैटल्स हुई हैं, नेवल ब्लॉकेड्स लगाए हुए हैं और इनके आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस तुर्की और इजराइल के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हैं। यानी तुर्की और ग्रीस के जो यानी यूनान के जो इख्तलाफात हैं वो तुर्की से बहुत ज़्यादा हैं अगर हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की बात करें। हमने आज से 6 साल पहले डिस्कस किया था इनकी मेडिटेरेनियन सी में लड़ाई तुर्की और ग्रीस की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के हवाले से। इनकी कई जगहों पर ओवरलैपिंग क्लेम्स हैं समंदरी हदूद के हवाले से। दोनों के पास जजीरों की एक लंबी लाइन है और वहाँ पर मसले पैदा होते हैं। वो कहता है कि जजीरों के हवाले से भी जो इकोनॉमिक जोन्स हैं वो हम तय करेंगे और दूसरी पार्टी कहती है ये हमारा एरिया है। और फिर साइप्रस आता है जिसका नॉर्दर्न पार्ट टर्की का है और सदर्न पार्ट ग्रीक है और साइप्रस के इकोनॉमिक जोन्स पर भी लड़ाई चलती है तुर्की और ग्रीस की। और अब जो सदर्न साइप्रस है इन्होंने अब मुआहदा किया है इजराइल के साथ, यानी इजराइल, ग्रीस और ये सदर्न साइप्रस। और ये ईस्टर्न मेडिटेरेनियन सी के अंदर वाक़ है जहाँ पर हाइड्रोकार्बन्स के बहुत बड़े ज़खायर मौजूद हैं। ऑयल एंड गैस की शक्ल में एक बहुत बड़ी इकॉनमी है जिस पर सारे मेडिटेरेनियन ममालिक की नज़र है। लेबनान, इजराइल, तुर्की, ग्रीस, इन सब के कहीं ना कहीं कंटेस्टेड क्लेम्स हैं इन पानियों के अंदर और ये सब चाहते हैं कि अपनी ऑयल एंड गैस की एक्सप्लोरेशन में इजाफा करें इन समंदरों में। तो यहाँ पर तुर्की के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा पैदा हो गया है कि इन तीनों ममालिक ने हाथ मिला लिया है और इस हवाले से तुर्की को पैगामात भी दिए हैं। नेतन्याहू ने तीनों ममालिक के हेड ऑफ़ द स्टेट्स के साथ खड़े होकर तुर्की को पैगाम दिया है कि तुम जो हम पर हुकूमत करने के ख्वाब देख रहे हो ये सोचना भी मत। तुम लोगों ने हिस्टोरिकली हम पर हुकूमत की है, हमारी टेरिटरीज पर कब्जे किए हैं, एम्पायर्स बनाए हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। क्लियर कट इन्होंने मैसेज देने की कोशिश की है जिसको तुर्की ने भी रिस्पॉन्ड किया है। तुर्की के जो मीडिया हलके हैं जो कि सरकार के बहुत करीब हैं उन्होंने इस एक्सिस को अलायंस ऑफ ईवल करार दिया है और उन्होंने कहा है कि क्लियरली ये अलायंस तुर्की के अगेंस्ट इन्होंने बनाया है। तुर्की की सल्तनत उस्मानिया ने तकरीबन 500 साल तक इन इलाकों पर हुकूमत की है, मिडल ईस्ट और वेस्ट एशिया के इलाकों में, और इसी वजह से इनके डीप रूटेड हिस्टोरिकल मसाइल हैं ग्रीस और इजराइल के साथ। नेतन्याहू ने इनडायरेक्टली उर्दगान को पैगाम दिया है कि तुम्हारी जो फैंटेसी है इन इलाकों में वापस आने की वो कभी पूरी नहीं होगी। हमने बड़ी जद्दोजहद के साथ ये आज़ादी हासिल की है और अब हम इस पर कायम रहेंगे और अपने आप को मजबूत कर रहे हैं। इवन सीरिया के साथ भी जब उर्दगान अपने मामलात को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसमें भी हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था कि इजराइल के अंदर से ये आवाज़ें उठी थी कि तुर्की सल्तनत उस्मानिया को रिवाइव करने के प्लान्स बना रहा है और इजराइलीस को बड़ी एक इनसिक्योरिटी है टर्किश एम्बिशंस के हवाले से। इजराइल डिस्टर्ब होता है जब टर्की पूरी दुनिया में इजराइल के खिलाफ एक नैरेटिव बनाता है और फिर उनकी मिलिट्री भी मजबूत है, इस रीजन में इनका एक स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है और ग्रीस के मेडिटेरेनियन के पानियों के हवाले से जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं टर्की के साथ, ये ग्रीस और इजराइल को एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर बनाते हैं। और इसी तरह साइप्रस की भी बात करें तो है एक ही रीजन लेकिन आधा तुर्की के पास है, तो इन तीनों का अलायंस बड़ा नेचुरल है। और इसी तरह नेतन्याहू ने यहाँ पर IMEC कॉरिडोर का भी जिक्र किया, इंडिया, मिडल ईस्ट, इजराइल, यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसको हमने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि ये भारत, मिडल ईस्ट और यूरोप को मिलाना चाहता है लेकिन अपने अपने पार्टनर्स को रख के। यानी इसने तुर्की को एक्सक्लूड किया है जिसका तुर्की ने बड़ा बुरा मनाया था जब बाइडन ने इसका इफ्तिताह किया था MBS और मोदी के साथ। और एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस इकोनॉमिक कॉरिडोर का एक और बहुत बड़ा मकसद ये भी है कि सऊदी अरब और इजराइल के दरमियान ताल्लुकात को नॉर्मलाइज किया जाए क्योंकि उनके दरमियान एक कनेक्शन बनाना है, रेलवे लिंक बनाना है जो कि भारत, UAE, सऊदी अरब और इजराइल को कनेक्ट करेगा।
مڈل ایسٹرن لینڈ کو یہ بائی روڈ کنیکٹ کرے گا اور بعد میں پھر یہ سمندر میں جائے گا اور پھر گریس کے ذریعے یورپ میں انٹر ہوگا۔ اس کے ذریعے بھارت، مڈل ایسٹ اور یورپ اپنا اکنامک کوآپریشن مضبوط کریں گے، تو اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے۔ اور اس کے ذریعے اسرائیل اور گریس میری ٹائم کوآپریشن میں اضافہ چاہتے ہیں، نئے ٹریڈ روٹس کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں، انرجی پائپ لائنز بچھانا چاہتے ہیں اور اپنی کنیکٹیوٹی کو امپروو کرنا چاہتے ہیں، سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے، اکنامک پوائنٹ آف ویو سے اور انرجی کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اور اس میں ملٹری ٹو ملٹری کوآپریشن کی بات کریں تو جوائنٹ ٹریننگ پروگرامز کو بڑھایا جائے گا، نیول ڈرلز میں اضافہ کیا جائے گا، اپنی کیپیبلٹیز کو انہینس کیا جائے گا اور اسرائیل اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرے گا جو ریسنٹ کانفلکٹس ہوئے ہیں ان کے ایران کے ساتھ، حماس کے ساتھ، حزب اللہ کے ساتھ، کہ کس طرح تھریٹس کو منیمائز کرنا ہے، کس طرح ایئر ڈیفنس سسٹمز کو مضبوط کرنا ہے۔ اور اس کے ذریعے یہ گریس کی کیپیبلٹی کو بڑھانا چاہتے ہیں اگر ترکی کے ساتھ فیوچر میں کوئی وار ہوتی ہے۔ اس میں اسپیشل آپریشنز بھی ہیں، ان مینڈ سسٹمز کی انڈرسٹینڈنگ یعنی ڈرونز وغیرہ، انٹیلیجنس شیئرنگ ہے اور الیکٹرانک وارفیئر میں کولیبریشن، یعنی ہر ڈومین میں یہ ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسرائیلی اور گریک ایئر فورسز ایک دوسرے کے ساتھ جوائنٹ ٹریننگز کریں گی۔ میڈیٹرینین کے اندر ایجین سی اور لیونٹین سی کے اندر کمبائنڈ نیول ایکسرسائزز کی جائیں گی اور ڈیفنس پروکیورمنٹ کے حوالے سے معاہدے کیے جائیں گے اور پریسیجن لانگ رینج سٹرائک کیپیبلٹیز کو امپروو کیا جائے گا۔ اسرائیل مدد کرے گا اپنے لورا بیلسٹک میزائلز کے ذریعے گریس کی۔ آپریشنل ریڈینس کو مینٹین کیا جائے گا اور جوائنٹ ریپڈ فورسز تیار کی جائیں گی جو کسی بھی کانفلکٹ کی صورت میں فوری ایکٹیو ہو جائیں گی۔ ان کا یہ جوائنٹ ایگریمنٹ ٹرکی کے خلاف ایک کلیئر پیغام ہے کہ ہم اس پورے ریجن میں آپ کے ملٹری پوسچر کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ٹرکی بھی اپنی جو نیول کیپیبلٹیز ہیں ان کو انکریز کر رہا ہے، ٹرکی بھی ماڈرنائز کر رہا ہے اپنی ملٹری کو اور وہ ایک بہت بڑی ملٹری پاور ہے اور اس کا ڈر ہمیشہ اسرائیل کو رہتا ہے کہ مسلم دنیا میں ایک اتنی اسٹرانگ پاور جو ہمارے علاقے میں موجود ہے اور اس لیے یہ میڈیٹرینین کے اندر اپنا جو کوآپریشن ہے اس کو بڑھا رہے ہیں۔ اور اسی طرح ان سارے ممالک کے جو ہائیڈرو کاربنز ایمبیشنز ہیں آئل اینڈ گیس کی ایکسپلوریشن کے حوالے سے، اس میں بھی یہ مل کر ترکی کو کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں۔ سائپرس کے پانیوں میں ٹرکی جو ڈرلنگ کرتا ہے اس کو بھی یہ کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں اور اپنا فیئر شیئر زیادہ چاہتے ہیں اور کلیئرلی اپنے سیکیورٹی، اکنامک اور انرجی کوآپریشن کو یہ اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں۔ اور اسی طرح یہ لیبنان کو بھی اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں۔ لیبنان کے ساتھ جو ان کی ایک لولی لنگڑی سی حکومت ہے اس کے ساتھ بھی اسرائیل نے نئے سرے سے مذاکرات شروع کیے ہیں اور اسرائیل کی یہاں پر یہی کوشش ہے کہ ان کے پاس حکومت ہو، مطلب ان کی بات سنی جائے۔ یہ جو حزب اللہ وغیرہ کی ایک پیرالل حکومت ہے جس کو ایران سپورٹ کرتا ہے، ان کا اثر و رسوخ کم ہو اور وہ ہوا بھی ہے۔ جو اسرائیل نے سٹرائکس کی ہیں، جو ان کو نقصان پہنچایا ہے ایکسس آف ریزسٹنس کو، یہ بہت زیادہ اسرائیل کو اس کے اسٹریٹجک بینیفٹس ملے ہیں۔ جس طرح انہوں نے لیبنان میں حزب اللہ کو کمزور کیا ہے، حوثیز کو بہت کمزور کیا ہے، یمن میں غزہ کو پورا تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے، سیریا میں بشار الاسد کا تختہ الٹ دیا ہے، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہیں۔ اور پھر ایران پر بھی انہوں نے حملے کیے ہیں، تو اب وہ لیبنان کے اندر بھی جو حکومت ہے اس کو کسی حد تک اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں کہ وہ ہماری بات سنیں اور وہ ایک لیجیٹیمیٹ پلیئر کے طور پر ہو لیبنان کے اندر اور وہ کنٹرول کرے حزب اللہ کو۔ اور پچھلے سال ہم نے دیکھا تھا انہوں نے وہاں پر لیبنان کی جو آرمی ہے اس کی ذمہ داریاں بھی لگائی تھیں کہ حزب اللہ کو ایک سرٹن علاقے سے آگے نہیں جانے دیا جائے گا صدرن لیبنان میں، تاکہ وہ اسرائیل کو تنگ نہ کریں۔ اور اسی طرح لیبنان کے پاس بھی ایسٹرن میڈیٹرینین کا کچھ پارٹ ہے تو وہ اس کو بھی ساتھ ملانا چاہتے ہیں۔ ایکسکلوسیو اکنامک زونز کے جو پلانز ہیں، جو ان کے ایکسپلوریشن کے پلانز ہیں ان پانیوں کے اندر، یہاں بھی یہ لیبنان کو ساتھ ملا کر ٹرکی کے جو گیس کلیمز ہیں ان کو کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں۔ گریس جو کہ گریک آرتھوڈاکس چرچ کا رکھوالا رہا ہے ہسٹوریکلی، اس کی یروشلم کے اندر ان ہولی سائٹس کے حوالے سے بھی ایک گہری نظر ہے اور یہاں ہولی سائٹس کے حوالے سے ان تینوں مذاہب کے لوگ بڑے سیریس ہیں، مسلمان، کرسچنز اور یہودی۔ تو یہاں پر گریس نے اسرائیل پر اس بات پر بھی زور دیا ہے کہ کرسچنز کی جو ہولی سائٹس ہیں ان کو محفوظ بنایا جائے اور سٹیٹس کو مینٹین رکھا جائے، یعنی عبادت گزاروں کو اور عقیدت مندوں کو یہاں پر وزٹ اور عبادت کی اجازت دی جائے بغیر کسی رکاوٹ کے۔ اور وہ گہری نظر رکھتے ہیں اسرائیل کی پالیسیز کے اوپر کہ ان کی لوکل کرسچن کمیونٹیز کے حوالے سے کیا اپروچ ہے، وہ کس طرح ان کو ٹریٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہسٹوریکلی جیوز اور کرسچنز کے اس علاقے پر بڑی لڑائیاں ہوئی ہیں۔
لیکن اب اسرائیلیز چونکہ مسلمانوں کو ہی تھریٹ سمجھتے ہیں تو کرسچنز کے ساتھ ان کے معاملات قدرے بہتر ہیں۔ اور یہاں پر نیتن یاہو نے ڈسکس کیا ایران کے اندر جاری ملٹری ایکسرسائزز اور جس طرح وہ اپنے ملٹری ایکوپمنٹ کو ڈسپلے کر رہے ہیں، اس سے بھی اسرائیل کافی زیادہ یرکتا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کی ہے اور ہم ایران کے معاملے پر کبھی بھی چپ نہیں بیٹھیں گے، ہماری پوری طرح سے نظر ہے، اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم ویک ہیں۔ ہم اس حوالے سے ساری پریپریشنز کر رہے ہیں، ہماری ایران کے اندر سارے معاملات پر نظر ہے، اور ان کے مطابق ایران جو اس وقت اتنی ایکسٹینسو ملٹری ایکسرسائزز کر رہا ہے جس میں لانگ رینج میزائلز کا بھی وہ استعمال کر رہے ہیں، ان کی سب سے بڑی انسیکیورٹی یہی ہے کہ وہ میزائلز دوبارہ اسرائیل کی طرف نہ جائیں، جس طرح انہوں نے ایک تباہی کریٹ کی اسرائیل کی مین سٹیز پر۔ اور اس حوالے سے رپورٹڈلی اسرائیل نے ایک بار پھر ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ کیا ہے، لیکن ایسے لگ رہا ہے کہ امریکہ اس علاقے سے نکلنے کی تیاری کر رہا ہے۔ مطلب تیاری نہ بھی کرے تو کم از کم ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انتظامیہ ہے، ان کا جو الیکشن نعرہ بھی تھا کہ ہم نے پوری دنیا میں جنگیں نہیں کرنی اور کانفلکٹ سے نکلنا ہے، اور ان کا زیادہ فوکس ہوتا ہے اکنامک ڈیلز کے اوپر۔ تو یہ چیز، یہ جو پرانے ایلائز ہیں امریکہ کے، ان کو ڈسٹرب کر رہی ہے۔ یہ فینومینا ہم یورپ میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح نیٹو کو وہاں پر کسی حد تک جھنڈی دکھائی گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں اپنے آپ پر خود ہی ریلائی کرنا ہوگا۔ یورپ پورا یہ کہہ رہا ہے کہ اب لگتا ہے امریکہ کی سپورٹ ختم، اب رشیا کا جو تھریٹ ہے اس سے ہمیں خود مل کر نپٹنا ہوگا۔ جرمنی، فرانس اور UK آپس میں بڑی پینک ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور ایسے لگتا ہے کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اسرائیل نے گریس کے ساتھ اتحاد بنایا ہے سائپرس کو ایک مین ہب استعمال کرتے ہوئے، یہ کہیں اس بات کی طرف اشارہ تو نہیں کہ امریکہ کا انٹرسٹ ان ریجنز کی طرف کم ہو رہا ہے جہاں پر ہسٹوریکلی امریکہ بہت انوالو ہوا کرتا تھا، اور اب ان کا زیادہ فوکس اپنے ہی علاقے پر ہے اور وہ چاہتے ہیں وہاں پر اپنی ڈومیننس کو مضبوط کریں، جیسا کہ وینزویلا میں ہم دیکھ رہے ہیں، اور ساؤتھ امریکہ میں جو امریکہ کی ایکٹیویٹیز دیکھ رہے ہیں، جو اگریسو ایکٹیویٹیز، اور اپنے دور دراز ریجنز جیسا کہ یورپ اور مڈل ایسٹ جو کہ امریکہ کی فورن پالیسی کا کارنر سٹون ہوا کرتے تھے، وہاں سے ایسے لگ رہا ہے کہ امریکہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ رہا ہے۔ اب اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ پیچھے ہٹ رہی ہے یا امریکہ کا پورا نظام اس سے متفق ہے، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیں، کیا اسرائیل کا اس طرح کا اتحاد کرنا گریس کے ساتھ ٹرکی کے خلاف، کیا اس کی مین ریزن امریکہ کا کم ہوتا ہوا انٹرسٹ ہے ان ریجنز کے اندر، یا آپ کے خیال میں امریکن اسٹریٹجک تھنکرز کا انٹرسٹ ابھی تک کم نہیں ہوا ان کانفلکٹس کے حوالے سے، ان ریجنز کے حوالے سے؟ اور آپ کے خیال میں ترکی اور اسرائیل کی یہ ایک قسم کی جو کولڈ وار ہے، اس میں کس کا اپر ہینڈ ہے، ترکی کا یا اسرائیل کا؟ کامنٹ کیجیے۔ اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے، پاکستان سے، جن کی مین سٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی، ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پر پہنچ جائیں۔ اگر آپ ہمارے کام کو پسند کرتے ہیں تو اب آپ ہمیں پیٹریون پر بھی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ کام کرنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے ہیں، میڈیا کی ہائپ اور سینسیشنلزم سے بہت دور، زیادہ سے زیادہ اوتھینٹک رہنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو معلومات ہم حاصل کرتے ہیں اس کی بیس پر جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے ہم وہی آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں بڑے سٹل طریقے سے، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے بہت سی قدغنیں بھی ہیں۔ بھارت نے الگ ہمیں بین کیا ہوا ہے، اور پاکستان میں بھی انٹرنیٹ کے ساتھ مسئلے مسائل چلتے رہتے ہیں، اور سوشل میڈیا کے ساتھ بھی۔ تو اس صورتحال میں ہمارے جیسے انڈیپینڈنٹ کانٹینٹ کریٹرز کا کام کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے، جب ہمارے کانٹینٹ پر برانڈز بھی نہیں آتے۔ آپ کو پتہ ہے ہم نے بہت ریئر پیڈ کام کیا ہوگا، پورے 6-7 سال کی جرنی میں دیکھیں تو 2-3 ہی ہم نے پروجیکٹس کیے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی برانڈ ڈائریکٹلی ہمارے چینل پر آ کے ہمیں سپانسر نہیں کرتا۔ اس لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے کام کو پسند کرتے ہیں تو پیٹریون پر آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں، اس سے ہماری کوالٹی مزید امپروو ہو سکتی ہے۔ مجھ سے ایک بار کوئی پوچھ رہا تھا کہ آپ کسی کے ایجنڈا پر کام نہیں کرتے، آپ کسی سے پیسے نہیں لیتے، آپ کسی کی لائن کو فالو نہیں کرتے، تو آپ کس طرح گزارا کرتے ہیں؟ مطلب آپ نے اس کی کیا قیمت ادا کی ہے؟ تو میرا سمپل جواب یہی تھا کہ آپ میرے چینل کی ویورشپ کو دیکھ لو، یہی اس کی سب سے بڑی قیمت ہے۔ ہائپ اور سینسیشنلزم سے دور، اس ڈیفیکلٹ انوائرمنٹ میں کام کرنا جہاں پر چاروں طرف سے آپ پر تلواریں لٹک رہی ہوں، کہ ہمارے خیال میں جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ ہمارے چینل کا مقصد ہی ختم ہو جاتا ہے کہ اگر ہم ڈر کر اسپیسیفک ٹاپکس کو چوز کریں، ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور ہم ہر طرح کے ڈائیورس ٹاپکس پوری دنیا سے آپ کے لیے ریسرچ کر کے لاتے رہیں گے، اور اس کے لیے ہمیں آپ کی سپورٹ چاہیے۔ ہمارے پیٹریون کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔